السلام علیکم فرینڈس، آپ کیسے ہیں؟ امیدیں ہمیشہ کی طرح اچھے ہوں گے۔ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجیے تاکہ آپ کو نیو ویڈیو کی فوراً اپڈیٹ ملتی رہے۔ تو آج میں آپ کو بہت ہی ڈفرینٹ سی ریسیپی بتا رہی ہوں، کرسپی فرائی بینگن۔ بہت ہی مزہ دار ہوتے ہیں، بلکہ آپ اس کو چاول کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں اور ویسے بھی چپس کی طرح بھی کھا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیے میں لے کر آئی ہوں بینگن، اس کی نشانی کیا ہے؟ گرین ڈنڈی جو ہے، اس کا مطلب یہ فریش ہیں۔ اگر یہ فریش نہیں ہوتے تو یہ کالے کالے ہو جاتے ہیں۔ تو ابھی میں آپ کو اور بھی ریسیپی بتاؤں گی بینگن کی، ابھی میں صرف آج میں سکھاؤں گی آپ کو بینگن فرائی کرتے ہیں، کرسپی فرائی بینگن۔ میں نے اس کو گول گول کاٹ لیا، دھو لیا تھا، اس کے بعد گول گول کاٹ لیا اور اس میں میں نے ڈالا ہے نمک۔ یہ دیکھیے تقریباً آدھا چمچ نمک ڈالا ہے اور اس میں پھر ہلدی شامل کروں گی۔ ہلدی وہ جو میں نے پیس کر رکھ لی تھی، ہلدی کا پیسٹ ہے، وہ اس میں ڈال دوں گی۔ اچھی طرح مکس کرنا ہے اس کو، 30 منٹ ہو گئے ہیں جی۔ تو اس کے بعد میں نے کیا کیا، اس کو میں نے اچھی طرح 30 منٹ کے بعد جب دیکھا اس میں سے پانی نکل گیا ہے، تو پھر میں اس میں کیا کر رہی ہوں، اس کو ہاتھوں سے اچھی طرح دبا کے اس کا نمک اور ہلدی والا پانی نکال دیا ہے۔ اور اس جو بینگن کے جو سلائسز ہیں، اس میں نمک کا بھی ٹیسٹ آ رہا ہے اور ہلدی کا بھی آ رہا ہے۔ ویسے تو فرینڈس یہ بڑے والے جو گول بینگن ہیں اس سے بنتے ہیں اور اس سے زیادہ بڑے بڑے بنتے ہیں، لیکن آج میں نے ایسے دل چاہا کہ آج میں اس کے بناؤں، خود بھی کھاؤں گی اور آپ کو بھی اس کی ریسیپی بتاؤں گی، شیئر کروں گی، ٹھیک ہے؟ یہ سارا پانی میں نے اس کا نکال دیا ہاتھ سے دبا دبا کے۔ یہ دیکھیے اب میں نے بال فرائی پین میں کیا کر رہی ہوں، آئل، کوکنگ آئل ڈال رہی ہوں۔ کوکنگ آئل جب گرم ہو جائے گا تو پھر اس میں بینگن ڈالنا ہے۔ یہ دیکھیے اس میں بینگن ڈال دیے، یہ فرائی ہو رہے ہیں۔ بینگن کی بہت ساری ریسیپیز ہیں، میں آپ کو بتاؤں گی اس کے بعد بھی۔ دہی والے بینگن ہوتے ہیں، کھٹے بینگن ہیں، حیدرآبادی بینگن ہیں، سندھی بینگن ہیں اور اچاری بینگن ہیں۔ یہ دیکھیے فرائی ہو رہے ہیں، فرائی ہونے کے بعد میں اس کو پلیٹ میں نکال دوں گی۔ بہت جلدی بن جاتے ہیں، زیادہ نہیں سمجھو آپ 30 منٹ وہ اور 10 منٹ اور لگا لیں، بس جو نمک ڈال کے رکھنے کا اس کا ٹائم ہوتا ہے، باقی کچھ ٹائم نہیں لگتا، فوراً جلدی بن جاتے ہیں۔ یہ دیکھیے فرائی ہو چکے ہیں، میں اب اس کو پلیٹ میں نکال دوں گی۔ تقریباً یہ میں نے تین چار عدد بڑے بینگن لیے ہیں، تقریباً یہ آدھا کلو کے قریب تھے تو اس کے بنائے ہیں۔ اور یوں ہی یہ تو چٹ پٹ یوں ہی ختم ہو جاتے ہیں، چاول کے ساتھ ہی بہت اچھے لگتے ہیں یہ، یعنی جیسے سالن پکایا ہم نے اس کے ساتھ رائس بنا ہے اور اس کے ساتھ سائڈ ڈش، یعنی اس کے ساتھ بھی کھائے جاتے ہیں۔ لیکن مجھے معلوم ہے کہ ابھی رائس پکیں گے نہیں، اس سے پہلے ہی ہمارے ختم ہو جاتے ہیں، بہت ٹیسٹی ہوتے ہیں۔ یہ دیکھیے فرائی ہو چکے ہیں، زبردست۔ اس کی پھر دیکھیے چاٹ مسالہ ڈالا، چاٹ مسالہ جو ہے وہ ڈال دیا ہے، اس کی ریسیپی میں آپ کو بتا چکی ہوں، تو وہی والی ریسیپی سے آپ بنائیے گا، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، میرا چینل سبسکرائب کیجیے گا اور آپ بنا کے مجھے ضرور بتائیے گا کیسے بنے۔ او یہ دیکھیے پلٹ کے دیکھا تو یہ دیکھیے ختم، آدھے سے بھی زیادہ، بس تھوڑے سے رہ گئے، ٹھیک ہے، یہ بھی رہ گئے، چلے کوئی بات نہیں، پھر بنیں گے۔ اللہ حافظ۔